तमाम तारीफ़ें, बड़ाई व बुज़ुर्गी उस अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लायक और सज़ावार है, जो हम सब का खालिक और मालिक है, वही पालनहार है, वही तमाम ख़जानों का मालिक है। ये दो जहां का वो बादशाह है, वह हर ऐबों से पाक है, वो किसी का मोहताज नहीं है, वो तमाम ख़जानों का मालिक है। इस कायनात का ज़र्रा ज़र्रा अल्लाह तबारक व तआला का मोहताज है। उसी की बादशाहत है, उसी के हर काम के फैसले होते हैं। वो बेनियाज है, वो किसी की औलाद नहीं है और अल्लाह को कोई औलाद नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला की हम्द, उसकी तारीफ, उसकी बड़ाईगी जितनी भी हम कलिमात से करें, अल्लाह के तारीफ़ों के कलिमात का हम अदा नहीं कर सकते। इनगिनत बे इंतहा दरूद और सलाम का नुज़ूल हो मेरे और आपके आका इमामुल अंबिया खातिमुन नबिय्यीन वल मुरसलीन ताजदार मदीना अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम अंबियाहों पर। मोहतरम हज़रात, कुरान मजीद की आयत मैंने तिलावत की है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वस्साबिक़ूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना इत्तबऊहुम बिइहसान। इस आयत के मुनासिबत से आज मेरा जुमा का मौजू है सहाबा की कुर्बानियाँ। जो आयत मैंने तिलावत की है, इस आयत का तर्जुमा अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि वो लोग सबक़त ले गए अल्लाह तबारक व तआला के दीन के खातिर। वो लोग सबक़त ले गए, वो लोग पहले रह गए। किन लोगों के बारे में कहा जा रहा है? ये उन लोगों के बारे में कही जा रही है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लम्हा लम्हा साथदारी दिया करते थे, अल्लाह के नबी के दीन की साथदारी दिया करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खातिर अपने मालों को कुर्बान करते थे, अपने जानों को कुर्बान करते थे, अपने तिजारतों को कुर्बान करते थे, अपने शहर को छोड़कर चले जाते थे। ये अल्लाह तबारक व तआला और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते। इनको क्या कहा जाएगा? इनको सहाबा कहा जाएगा। सहाबा का माना क्या है? सहाबा किसको बोलते हैं, हम उसके बारे में समझना चाहिए। सहाबा उनको बोलते हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाए और ईमान की हालत में पूरी जिंदगी गुजारे और ईमान के वास्ते उन्होंने सारी चीजों को कुर्बान किया और ईमान की हालत में उनकी मौत हुई, तो इनको क्या कहेंगे? सहाबा कहेंगे। अगर वही औरतें हैं तो सहाबिया कहेंगे। मोहतरम हजरात, इसमें भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो रकम के बारे में बयान। सहाबा में भी दो किस्म के हैं, एक मुहाजिर सहाबा और एक अंसार सहाबा। मुहाजिर किसे बोलते हैं? मुहाजिर उनको बोलते हैं जो इस्लाम के खातिर और जो दीन के खातिर अपने जायदाद को, अपने माल को, अपने बीवी बच्चों को, सारी चीज़ों को, अपने वतन को छोड़कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर वो एक दूसरे शहर को जाकर वहाँ दीन का काम करते हैं। अपनी सारी चीज़ों को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करके जो एक और जगह जाकर दीन के लिए मेहनत करते हैं, जो हिजरत करके जाते हैं, उन सहाबा को मुहाजिर बोलते हैं। और दूसरी किस्म के सहाबा किसे कहेंगे? जो हिजरत करके आए हुए सहाबा को, जो अपने माल से, जो अपनी तिजारतों में, जो अपनी जायदाद में, जो अपने दीन के वास्ते उनको हिस्सादार बना लेते हैं, उनके हर काम में साथदारी देते हैं, उनको कहेंगे अंसार सहाबा। यानी हिजरत करके आए हुए सहाबा की साथदारी देने वाले सहाबा को अंसार सहाबा कहेंगे। तो मुहाजिर सहाबा और मदीने में रहने वाले अंसार सहाबा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इन गिनत ये सहाबा की तादाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया
1,40,000 तक करीब थी। अल्लाह तबारक व तआला इन्हीं सहाबा की मिसाल कुरान मजीद में बेजगह जो है कुरान की आयतों में उतारा। कहीं अल्लाह ताला फरमाते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, ये मेरे से राजी हो गए और मैं इनसे राजी हो गया। अल्लाह तबारक व तआला को राजी करना क्या मामूली बात है। आज हम 2 कौड़ी के पैसे कमाने वाले इंसान को राजी नहीं कर सकते। आज हम हमारे रिश्तेदारों को जो हमसे रुस कर दूर चले जाते हैं, हम उनको राजी नहीं कर सकते। आज दुनिया के एक इंसान को खुश करने के वास्ते हमें क्या क्या चीजों को कुर्बान करना पड़ता है, उसकी कितनी तारीफ करना पड़ता है, उसे कितना फुसलाना पड़ता है, उसको कितना ऊंचे के चढ़ाने के बातें करना पड़ता है। अब अल्लाह तबारक व तआला को राजी करना है तो क्या ये मामूली सी बात है? इसके वास्ते कितने कुर्बानियां करना, क्या क्या चीजों को कुर्बान करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला राजी होता है। मेरे भाइयों, जरा गौर व फिक्र करने की बात है। अल्लाह तबारक व तआला इन सहाबा के बारे में ही कुरान में कहा रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, वो मुझसे राजी हो गए और मैं उनसे राजी हो गया। अल्लाह तबारक व तआला से ये राजी हो गए और अल्लाह ताला इनसे राजी हो गया। जब अल्लाह इनसे राजी हो गया तो ये सहाबा दुनिया की कोई अय्याशी नहीं चाहते थे, दुनिया की कोई परवाह नहीं करते थे। ये सहाबा के जिंदगियों में दुनिया की कोई हैसियत नहीं थी, ये दुनिया को नहीं चाहते थे, दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं रखते थे, दुनिया से जर्रा बराबर भी ये मोहब्बत नहीं करते थे। बल्कि ये सहाबा जितना भी मोहब्बत करते थे दीन से मोहब्बत करते थे, जितनी भी मोहब्बत करते थे अल्लाह के नबी से मोहब्बत करते थे, जितनी भी मोहब्बत करते थे ईमान वालों से ज्यादा मोहब्बत करते थे, और जितना फिक्र करते थे अपने आखिरत की फिक्र करते थे। ये थे वो सहाबा जो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात में आने वाले क़ियामत तक के लिए मिसाली बयान किया है। सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ। ये आयत क्यों नाजिल हुई? इसलिए कि ये सहाबा के दरमियान में भी चंद लोग ऐसे लोग भी थे जिनको मुनाफिक कहा जाता था, जिनको मुनाफिक कहा जाता था। सहाबा ऐसे थे जिनका ईमान बराबर था, सहाबा का ईमान अल्लाह और उसके रसूल पर था, लेकिन इन्हीं सहाबा के अंदर चंद लोग ऐसे भी शामिल हो गए जिनको मुनाफिक कहा जाता था। ये लोग बोलते थे सहाबा के साथ में जब उठते बैठते थे हमें भी ईमान वाले हैं, हमें भी ईमान वाले हैं, हमें भी नबी का कलिमा पढ़े हैं, हमें भी अल्लाह पर ईमान लाए हैं। लेकिन जब वो अपने साथियों से मिलते थे, जब वो अपने दीन वालों से मिलते थे, जब वो अपने मजहब वालों से मिलते थे तो वो बोलते हैं हम उन मुसलमानों से बराए नाम मिलते हैं, हकीकत में हमारा ईमान इनके साथ में है। हम तुम्हारे माबूद की इबादत करते हैं, हम तुम्हारे दीन के रखने वाले हैं, तुम्हारे मसलक के रखने वाले हैं, हम बराए नाम उनके साथ में उठते बैठते हैं। इनको क्या कहेंगे? मुनाफिक बोलेंगे, इनको सहाबा नहीं बोलेंगे। इसलिए कि सामने एक बात बोलते थे और दिल में ईमान किसी और पर रखते थे। ऐसे लोगों को सहाबा नहीं बोलते। किसको बोलेंगे सहाबा? जो ईमान के साथ में रहे, अल्लाह के नबी के साथ में रहे, ईमान की हालत में पूरी जिंदगी गुजारे और मौत भी उनकी ईमान की हालत में हुई, तब जाकर वो सहाबा के मकाम पर रहेंगे। मोहतरम हजरात, अल्लाह तबारक व तआला इन्हीं के बारे में कहा फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ। तुम उन लोगों की तरह ईमान लाओ जो तुमसे पहले ईमान लाए। आज हमारे ईमान के बारे में सोचना चाहिए। हमारा ईमान क्या उनके ईमान के बराबर है? हमारे अमल क्या उनके बराबर हमारे अमाल है? हमारा रवैया क्या उनके रवैये के बराबर है? क्या हमारे अखलाक उन सहाबा के अखलाक के जैसा है? क्या हमारे कुर्बानियां क्या उन सहाबा के जैसे कुर्बानियां हैं? क्या वो जितना दिन के लिए मेहनत करते थे, क्या आज का मुसलमान और क़ियामत तक के लिए कोई मुसलमान ऐसा दिन के लिए मेहनत कर रहा है या नहीं? हम लोग क्या है जांच लेना चाहिए। आइए मैं चंद सहाबा की जिंदगियां, जो सहाबा दिन के वास्ते एक दूसरे के वास्ते क्या क्या कुर्बानियां दिए थे, मैं उनके वाकयात आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले मैं हजरत अबू तलहा के बारे में, अल्लाह तबारक व तआला ये सहाबा जो अबू तलहा है, इनके और इनके बीवी का बयान, इनके और इनके बीवी के बारे में अल्लाह ने कुरान में आयत को उतार दिया। सूरह हशर की आयत है वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही दिन के बातें बताते थे,
دین کے بارے میں سمجھاتے تھے، توحید کے بارے میں سمجھاتے تھے، اور سمجھانے کے بعد عشاء کا درس دینے کے بعد سارے صحابہ اٹھ کر گھر سے چلے گئے، سارے صحابہ اٹھ کر اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے، اور اس میں سے ایک صحابی تھے جو بیٹھ کر رہ گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھتے ہی پہچان لیا کہ ان کو کوئی تکلیف ہے، یہ اٹھ کر یہاں سے نہیں جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کیا بات ہے؟ بتایا گیا کہ میں بھوکا ہوں، میرے لیے آپ کچھ مہمان نوازی کر دیجئے، مجھے کچھ کھلائیے پلائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی کو بلاتے ہیں اور ان کو کہہ کر بھیجتے ہیں کہ جاؤ میرے گھر جاؤ، اور کیا ہے میرے مہمان کے واسطے ذرا پوچھ کر آؤ۔ وہ آدمی چلا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کے گھر گیا، امہات المؤمنین عائشہ کے گھر گیا، وہاں پر کھانے کے لیے کچھ نہیں۔ ایک اور گھر گئے، کچھ نہیں ہے۔ ایک اور گھر گئے، کچھ بھی نہیں ہے۔ جتنے بھی اللہ کے نبی کے بیویوں کے گھر تھے وہ سارے کے سارے گھروں کو گئے، وہاں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ وہ آدمی آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی آپ کے گھر میں پینے کے لیے پانی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اللہ اکبر! یہ کس کا گھر ہے؟ یہ کس کا گھر ہے؟ یہ کائنات کے رحمت للعالمین کا گھر ہے۔ یہ کس کا گھر ہے؟ امام الانبیاء کا گھر ہے۔ یہ کس کا گھر ہے؟ یہ خاتم النبیین کا گھر ہے۔ یہ کس کا گھر تھا؟ یہ جنت میں سب سے پہلے قدم رکھنے والے نبی کا گھر تھا۔ ان کے گھر کا عالم کیا تھا؟ نبی کے گھر میں پانی کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مہمان کو کیا بھی بول نہیں سکے، بس اتنا سننا تھا کہ پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ تم فلانے صحابی کے گھر کو جاؤ، تم فلانے گھر کو جاؤ، وہ آپ کی مہمان نوازی کریں گے، وہ آپ کی مہمان نوازی کریں گے۔ تو پھر کیا ہے، وہ چلے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کے برابر ابو طلحہ نے جو ہے اس آدمی کو لے کر اپنے گھر کو لے کر چلے گئے۔ یہ صحابی کو بھی معلوم نہیں کہ ان کے گھر میں کیا ہے کیا نہیں، بس اتنا انہوں نے دیکھا کہ نبی کا مہمان میرے گھر میں آئے گا تو برکت آئے گی، نبی کا مہمان میرے گھر میں آنا ہی تھا، میرے گھر میں برکت آئے گی، اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے۔ یہ صحابی ابو طلحہ اس آدمی کو، اس مہمان کو گھر لے کر جاتے ہیں، جا کر بیوی سے پوچھتے ہیں اللہ کے نبی کا مہمان ہمارے گھر آیا ہے، کیا ہے کھانے پینے کے لیے؟ تو بیوی کہتی ہے کھانے کے لیے روٹیاں ہیں، کھانے کے لیے کچھ سالن ہے، اور تھوڑا سا کیا ہے پانی ہے۔ فرماتے ہیں کہ اگر یہ کھائیں گے ہم لوگ تو ہمارے بچوں کے لیے نہیں رہے گا، اگر ہمارے بچے کھائیں گے تو ہمارے لیے نہیں رہے گا، اگر مہمان کھا لے گا تو ہم گھر کے گھر والے پورے بھوکے رہ جائیں گے۔ تو ابو طلحہ وہ صحابی کہتے ہیں کہ تم یہ کام کرو، ہمارے بچوں کو کچھ سمجھا کر ان کو پھسلا کر سلا دینا، اور وہ مہمان جب آ کر کھانے کے لیے بیٹھتا ہے تو برتن ساتھ میں رکھ دینا، اور تم بھی مت کھاؤ اور میں بھی نہیں کھاؤں گا۔ جب کھانا شروع کرے گا مہمان تو وہ جہاں کے چراغ کو تم بجھا دینا، اندھیرے میں ہمیں کیا ہے برتن کی آواز کرنا، تاکہ نبی کا مہمان تکلیف نہ پڑے، نبی کا مہمان پیٹ بھر کر کھا لے، بس اتنا ہم کرنا چاہیے۔ تو یہ صحابی اور ان کی بیوی رات میں بیٹھ کر مہمان کے ساتھ خالی برتن کی آواز کر کے مہمان کا پیٹ بھرا کر بھیجتے ہیں۔ پیٹ بھر کے مہمان کھا لے کر نکل جاتا ہے، دعا دے کر چلے جاتا ہے۔ دوسرے دن ابو طلحہ آتے ہیں، جیسا نبی کے دربار میں آتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ صحابی کو دیکھ کر مسکرانے لگتے ہیں۔ اللہ اکبر! مسکرانے لگتے ہیں، ہنسنے لگتے ہیں۔ جب یہ دربار میں آتے ہیں، نبی کے سامنے آتے ہیں، اے ابو طلحہ کل رات تم نے جو کیا تھا وہ کسی نے نہیں دیکھا، لیکن اس کائنات کا رب نے دیکھ لیا ہے۔ تم نے کل رات میں کیا کیا ہے میرے مہمان کے ساتھ، یہ دوسرا کوئی آنکھ نہیں دیکھا، لیکن اس کائنات کے رب نے دیکھا ہے۔ اور اللہ سورہ حشر میں یہ آیت کو نازل فرماتا ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اس عمل سے بے انتہا جو ہے خوش ہو گیا ہے، تمہارے اس عمل سے بے انتہا خوش ہو گیا ہے۔ محترم حضرات، صحابہ ویسے تھے جو اپنے منہ کا نوالا بھی دوسروں کو کھلاتے تھے، جو اپنے پیٹ میں جانے والی روزی دوسروں کا پیٹ بھرتے تھے۔ ایسا خیال کرنے والے تھے صحابہ جو روزی روٹی ساری چیزیں ایک دوسرے کے لیے کیا کرتے تھے؟ قربان کر دیتے تھے، قربان کر دیتے تھے، دنیا نہیں چاہتے تھے۔ اتنا ایمان تھا ان صحابہ کے اندر، اتنا ایمان تھا۔ اور اسی طرح ایک عورت تھی جس کا نام زنیرہ ملک روم سے آنے والی تھی۔ وہاں کے مشرکہ جو ہے
وہ ایمان لانے کی وجہ سے گرم گرم سیلاخیں جو ہے گرم کر کے اس کے آنکھوں میں چبا دیا، اس عورت کے آنکھوں میں چبا دیا، گرم گرم نیزے کر کے اس کے آنکھوں میں چبا کر اس کی نظر کو ختم کر دیا۔ اور وہاں کے کافراں بولتے تھے کہ زنیرہ، تو نے اس اللہ پر ایمان لانے کی وجہ سے، ہمارے لات منات معبودوں کی عبادت تو نہ کرنے کی وجہ سے، تو نافرمانی کرنے کی وجہ سے ہمارے معبودوں نے تیرے آنکھوں کی نظر کو چھین لیا، ہمارے خداؤں نے تیرے آنکھوں کی نظر کو چھین لیا، تو اندھی ہو گئی، ایسا تانے دینے لگتے تھے وہ زنیرہ بولیے والی کنیزہ عورت کو۔ اور وہ عورت اپنے آنکھوں کی بینائی کو ختم کر لی تھی، روزانہ راتوں میں اٹھ کر رو رہی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی تھی، ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتی تھی اور کہتی تھی کہ اللہ اگر واقعی میں تیرے اوپر ایمان لا کر کیا ہے میں اپنی آنکھوں کی نظر کو ختم کر لی، یہ لوگ سمجھتے تھے کہ ان کے معبودوں نے میری آنکھوں کی نظر کو چھین لیا، واقعی میں تیرے اندر قدرت ہے تو میری آنکھوں کے اندر نظر لا کر دکھا، میرے آنکھوں کے اندر بینائی لا کر دکھا، تاکہ میں ان کے سامنے جا کر بتا سکوں کہ میرا اللہ سب کچھ دینے والا ہے، تمہارا خدا اگر چھیننے والا ہے تو میرا اللہ سب کچھ دینے والا ہے، میں جا کر اس کو بتاؤں، ان لوگوں کے سامنے ظاہر کروں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کرامت سے اس عورت کے آنکھوں میں نظر لایا، وہ عورت دیکھنے والی بن گئی اور جا کر ان کے سامنے اعلان کرنے لگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس پر میں ایمان لائی وہ میرے معبود نے میرے آنکھوں میں نظر ڈال دیا، میں دیکھنے والی بن گئی۔ یہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرشمہ، یہ تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرامت کہ لینا بھی ہے تو اللہ لے گا، دینا بھی ہے تو اللہ ہی دے گا، اللہ کے سوا ہم سب کا کوئی معبود نہیں ہے۔ ایسے تھے صحابہ، یہ دین کے واسطے اپنے آنکھوں کو قربان کر دیا، یہ دین کے واسطے اپنے روزی روٹی کو قربان کر دیا، بہت ساری چیزوں کو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قربان کرتے تھے۔ محترم حضرات، ہم صحابہ کے کیا چیزیں مثال لے کر بیان کر سکتے ہیں، کن چیزوں پر ہمیں عمل کرنے والے بن سکتے ہیں؟ ہم لوگوں کو ان صحابہ کے نقش قدم پر چلنا چاہیے، ان صحابی کے زندگی کو دیکھ کر ہمیں بھی اپنی زندگی ویسے ہی بنانا چاہیے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ شریعت میں بیان فرمایا۔ جو مہاجر صحابہ مدینہ جاتے ہیں، وہاں کے جو صحابہ تھے انصار، وہاں کے جو مسلمان تھے انصار، کیسی خدمت کرتے ہیں ان صحابہ کی، کیسے چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے واسطے انہوں نے ایک صحابہ کو دیا۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ آؤ تم ہمارے گھر، میرے پاس کھیت ہے، اس میں سے آدھا کھیت میں تم کو دیتا ہوں، آدھے کھیت میں میں کام کروں گا، آدھے کھیت میں تم کام کرو، ہم دونوں مل کر کیا ہے کھیتی باڑی کا کام کریں گے۔ پھر بلا کر لے کر چلے گئے، میرے پاس گھر ہے اور گھر میں 2 کمرے ہیں، میں اپنے گھر کے واسطے 1 کمرہ لوں گا اور تم 1 کمرے میں رہو، ایسا گھر بھی کیا ہے بٹوارا کر دیا۔ اسی طرح ایک اور صحابی کیا فرماتے ہیں کہ میرے پاس میرے 2 3 بیویاں ہیں، تم جس بیوی کو پسند کرو گے میں اسے طلاق دے دوں گا اور عدت ختم ہونے کے بعد تم اس بیوی سے کیا ہے نکاح کر لینا۔ اللہ اکبر، آج کل کون ہے ایسا قربانیاں دینے والا؟ ہمیں بولنا آسان ہے، تمہارا سننا آسان ہے، لیکن عمل کرنا بہت بڑا مشکل ہے۔ قیامت تک کے لیے ایسا ہمیں عمل نہیں کر سکتے۔ ایسے قربانیاں صحابہ کرام نے دین کے واسطے دیے۔ محترم حضرات، آج آپ کسی کو سخت ضرورت پر گاڑی پوچھو، آپ کو گاڑی نہیں دے گا، اس لیے کہ یہاں سے وہاں تک جانے کے واسطے پیٹرول خرچہ ہوگا، یہاں سے وہاں تک جانے کے واسطے انسان دل کو بہت چھوٹا کر لے گا، ضرورت کی چیز مانگنے پر بھی نہیں دیں گے۔ آج میں اور آپ، لیکن صحابہ کھیتیاں دے ڈالتے تھے، چلو کر لے کر جیو، گھراں دے ڈالتے تھے، میرے گھر میں زندگی گزار لو، بیویوں کو طلاق دے کر بیویوں سے نکاح کراتے تھے، میرے بیوی سے نکاح کر لو، میں طلاق دینے کے بعد، یہاں تک اتنا تک کیا ہے ایسے صحابہ قربانیاں دیے دین کے واسطے، ایک دوسرے کی خدمت کرنے کے واسطے، ایک دوسرے صحابہ کی ساتھداری دینے کے واسطے۔ محترم حضرات، کیا ہے ان کے پاس؟ کیا تھا ان کے پاس؟ کیا خون کا رشتہ تھا؟ کیا خاندان کا رشتہ تھا؟ کیا بھائی بہن کا رشتہ تھا؟ کیا بھائی بھائی کا رشتہ تھا؟ لیکن ایک رشتہ تھا جسے کلمہ توحید کہا جاتا ہے، ایک رشتہ تھا جسے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ یہ ایمان کی رشتہ، یہ ایمان کی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اندر یعنی کہ ان سے اتفاق کرایا، ان سے اتحاد کرایا، ان سے ملایا اور کہا کہ تم آج کے دن سے ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہو،
तुम आज के दिन से तुम अलग नहीं है, मक्के के मुसलमान मदीने के मुसलमान अलग नहीं है, तुम एक दूसरे क्या है, भाई भाई है, ईमानी भाई है, तुम्हारे अंदर ईमानी रिश्ता है, तुम एक दूसरे से मिलजुल के रहना और तुम सब मिलकर दीन के काम को आगे बढ़ाना। ऐसे कुर्बानियां सहाबा देकर आज मुझे और आपको अल्लाह तबारक व तआला ईमान की दौलत से माला माल फरमाया।